سبحان اللہ کہو کہ یہ آواز میرے نبی کے روزے تک پہنچ جائے کہو سبحان اللہ اے آقا دمکتا رہے تیرے روزے کا منظر سلامت رہے تیرے روزے کی جالی ہمیں بھی عطا ہو وہ شوق ابو ذر ہمیں بھی عطا ہو وہ جذبہ بنالی میں حضرت عباسی صاحب سے گزارش کروں گا کہ رمضان قریب آ رہا ہے رمضان اور قرآن کا آپس میں چولی اور دامن کا تعلق ہے تو آج کیوں نہ اس مرکزی مسجد کے اسٹیج پر علامہ عباسی صاحب سے آج ہم یہ سنیں قرآن اور صاحب قرآن کیا خیال ہے یہ عنوان ہونا چاہیے قرآن اور صاحب قرآن قرآن بھی بے مثال ہے صاحب قرآن بھی بے مثال ہے تو میں اس انداز میں دعوت دوں گا کہ تشریف لاتے ہیں خطیب یورپ ایشیا خطیب ابن خطیب شہزادہ اہل سنت استاد الخطباء مرد مجاہد مرد کلندر علماء حق علماء دیوبند کا عظیم سرخیل خطیب برادرم حضرت اقدس صاحبزادہ علامہ محمد یحییٰ عباسی صاحب دامت برکات العالیہ اللہ کے نام کو بلند کیجئے جس کے سینے میں جتنا ہمت ہے نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر تاج و تخت ختم نبوت عصمت محمد مصطفیٰ عصمت صحابہ عصمت اہل بیت شان اولیاء اللہ دینی مدارس دینی مدارس جو ان کے حق میں ہیں وہ بولے دینی مدارس دینی مدارس اسلامی پاکستان اسلامی پاکستان نعرہ تکبیر صاحبزادہ علامہ محمد یحییٰ عباسی صاحب خطیب ابن خطیب علامہ محمد یحییٰ عباسی صاحب تشریف لاتے ہیں خطیب اہل سنت شہزادہ اہل سنت آواز حق حضرت اقدس صاحبزادہ حضرت مولانا محمد یحییٰ عباسی صاحب دامت برکات العالیہ ماشاءاللہ الحمد لله الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده سبحان الله